أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم سورة النساء کی آیت نمبر 100 نمبر آیت پڑھیں گے. وَمَنْ يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَاغَمًا كَثِيرًا وَسَعَةً مُرَاغَمًا كَثِيرًا وَسَعَةً وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ. اگر آپ ہمارے چینل پہ نہیں ہو, آپ نے ہمارا نورانی کا نہیں, پر آپ اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں, اوپر ایڈ سبسکرائب کا بٹن شو, اس پہ کلک کر کے آپ نورانی کا ایک پلے لسٹ اپنے بچوں کو پڑھا سکتے ہیں. وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكُهُ الْمَوْتُ فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا. وَمَنْ يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَاغَمًا كَثِيرًا وَسَعَةً. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ابھی سبسکرائب کر لیں, ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. رکھے گا دعاؤں میں یاد. اللہ حافظ.